وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعليه وصحبه وبارك وسلم تسليم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعليه وصحبه وبارك وسلم تسليم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعليه وصحبه وبارك وسلم تسليم. يا رحم الراحمين، مغرب سے لے کر اب تک جو بھی محفل ہم نے پیش کی ہے اسے قبول فرما اپنے جناب میں، اس کا ثواب بالخصوص حضور پر نور شافع یوم النشور، حضور پر نور شافع یوم النشور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں قبول فرما. یا اللہ، آپ کے وسیلہ جلیلہ سے 124,000 پیغمبران کے لیے اس کا ثواب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، آپ کے اہل بیت رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے لیے اس کا ثواب قبول، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین کے لیے اس کا ثواب قبول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دائی صحابہ کے لیے اس کا ثواب، آپ کے صحابہ کرام، صحابیات، صالحات، تابعین، تبع تابعین، بالخصوص خیر التابعی اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اس کا ثواب قبول. یا اللہ، جہل ابدال، چاروں سلسلے، چاروں امہ جو ہیں ان کے لیے اس کا ثواب قبول، بالخصوص یا اللہ تمام تصوف کے سلسلوں میں حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضور دادا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ، شیخ شہاب الدین سہروردی اور بہاؤ الدین نقشبند اور تمام دیگر سلسلہ کے لوگوں کے لیے اس کا ثواب قبول. یا اللہ، اس کے ثواب جمیل مومنین و مومنات کے لیے قبول فرما، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو اسلام پر تھے اور جو اب تک ہیں اور جو بعد میں آئیں گے، سب کے لیے اس کا ثواب قبول. یا اللہ، بالخصوص اس کا ثواب میرے بھائی کے لیے قبول فرما، ان کی بیٹی کے لیے، اور جو ہمارے اجداد فوت ہو چکے ہیں، اور حاضرین کے جو اجداد فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے بھی اس کا ثواب. یا اللہ، فضل فرما اس گھر پر بھی اور باقی مسلمانوں کے گھروں پر بھی. یا اللہ، جن گھروں میں جوان عزتیں ہیں ان کے لیے بہتر سلسلے فرما. یا اللہ، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح سے نواز، اور جن کی اولادیں ہیں یا اللہ ان کو صالح بنا اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق اور غلام بنا. یا اللہ، سب پر کرم فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر کل مقام کرم فرما. یا اللہ، یہود و نصارہ، ہنود اور شیاطین کے شر سے ہمیں بچا. یا اللہ، فتنہ مسیح و دجال سے بچا. یا اللہ، نعت خانوں کی زندگی میں درازگی اور محبت عطا فرما، سلوک عطا فرما، ہمیں ان کی نعتیں سننے کی توفیق عطا فرماتا ہے. یا اللہ، اہل مجلس سلمان کو بھی خصوصی طور پر، اس کے اقربا بہن بھائیوں کو، سب کو صحت کاملہ سے نواز. یا اللہ، بچوں کو بھی صحت عطا فرما، ان کی والدہ کو بھی صحت عطا فرما، سب پر خیر فرما. یا اللہ، برکت میں رزق میں برکت عطا فرما. سبحان ربی کا، یا اللہ، اس محفل کو دوبارہ بھی کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحان ربی، یا اللہ، بالخصوص انہوں نے